خان سے کہنے والا لیکن حضور نے خود مجھے بلایا یہاں آنے والا ہر شخص یہی کہتا ہے خان سے کہنے والا سکے نہیں تو بھی تم اندر نہیں جا سکتے میرا نام مہیش داش ہے بادشاہ نے سوئم مجھے دربار میں آنے کو کہا ہے ہاں ہاں ضرور بلایا ہوگا مگر تمہیں اندر چھوڑنے کے لیے تمہیں مجھے 5 سکے دینے ہوں گے میرے پاس تو 5 سکے نہیں ہیں پر یہ دیکھو بادشاہ کی انگوٹھی انہوں نے سوئم مجھے دی ہے میں تمہیں اندر جانے دیتا ہوں پر ایک شرط ہے اندر بادشاہ سلامت سے جو بھی انعام ملے اس کا آدھا حصہ مجھے دینا ہوگا ٹھیک ہے اس سال بارش نہ ہونے کی وجہ سے فصلوں سے وصولے جانے والا لگان معاف کیا جاتا ہے اگلا مسئلہ آپ ہمیں بخوبی یاد ہیں آپ مہیش داس ہیں بہت ہی چتر کیا انعام چاہتے ہیں آپ مجھے دیں گے جو میں مانگوں گا ملے گا انداتا مجھے اپنے پیٹھ پر چابک سے 50 کوڑے چاہیے 50 کوڑے لحل اللہ اکبر کہیں تم پاگل تو نہیں ہو گئے ہو 50 کوڑے تم جا پنا کر حضور میں کھڑے ہو ارے بھائی نام مانگو زیور خیرات کپڑے عمدہ کھانے جو تم مانگو گے تمہیں عطا کیا جائے گا دھنیواد آنند داتا لیکن مجھے 50 کوڑے ہی چاہیے بھائی ٹھیک ہے تمہاری خواہش ضرور پوری کی جائے گی پر اس عجیب و غریب فرمائش کی وجہ انداتا باہر کھڑے سنتری نے مجھے ایک ہی شرط پر اندر آنے دیا کہ بادشاہ سلامت سے مجھے جو کچھ انعام ملے گا اس کا آدھا حصہ مجھے اسے دینا ہوگا اس لیے انداتا مجھے 50 کوڑے ہی چاہیے اس سنتری کو پیش کیا جائے ہم نے سنا ہے کہ تم قلعے کے دروازے کی نگہبانی بہت مستعدی سے کرتے ہو جی جا بنا تمہارے کام کی اتنی تعریف ہے کہ اس شخص نے اپنی انعامات کا آدھا حصہ دینے کا وعدہ تک کر ڈالا اور ہم اتنے خوش ہیں کہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ تمہیں آدھا نہیں بلکہ اس کا پورا انعام دیا جائے شکریہ جا بنا حضور شکریہ کیا تمہیں یہ جاننے کی خواہش نہیں کہ اس نے ہم سے کیا مانگا کیا جہاں پنا اس نے ہم سے انعامات میں 50 کوڑوں کی درخواست کی ہے رحم سپاہیوں رحم جا بنا رحم رحم اسے لے جاؤ اور اس کی 50 کوڑوں کی خواہش کو انجام دیا جائے رحم رحم